ਤੇ 15-20 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਬਰਕਤ ਵਾਸਤੇ ਲਾਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਈ ਜਲਦੀ ਬੱਸ ਕਰੇ ਅਤੇ ਟਿਕਟ ਨਿਕਲੇ ਅਤੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਈਏ। ਬਹਰਹਾਲ ਮੈਂ ਸਾਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸੱਯਦ ਬੈਠਾ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਦਰੂਦ ਹੀ ਲੁੰਡਾ ਹੈ। ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸੁੱਚੀ ਹਦੀਸ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲਾ ਤੁਸੱਲੂ ਅਲੈਯਾ ਸਲਾਤ ਅਲ ਬੁਤੈਰਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਬੁਤੈਰਾ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਨਾਕਿਸ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਲੁੰਡਾ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਸੋਹਣਿਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਰੂਦ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਲੁੰਡਾ ਹੋਵੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਦਰੂਦ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਆਇਆ, ਮੇਰੀ ਆਲ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਆਇਆ, ਦਰੂਦ ਕਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਜਬ ਤੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਆਵੇ, ਦਰੂਦ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਯਜ਼ੀਦੀ ਮੁੱਲਾਂ ਵਧੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਾਮਿਲ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਬਈ ਯਜ਼ੀਦ ਨੂੰ ਛੁੜੇ ਸੋ, ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖੇ ਸੋ, ਤਾਂ ਦਰੂਦ ਕਾਮਿਲ। ਇਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਈ ਤਕਰੀਰ। ਰਿਛ ਕੁੱਤੇ ਲੜਦੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਕਿੱਕਰਾਂ ਤੇ ਟੰਗੀ ਬੰਨਦੇ ਨੇ, ਕੰਜਰੀਆਂ ਨੱਚਦੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਬੁੱਢੜੇ ਟਰੈਕਟਰ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ, ਬਈ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਹੁਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਗੋਗੂ ਨਹੀਂ, ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼। ਜਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਹੋ ਤੇ ਰਿਸਕ ਚ ਬਰਕਤ, ਉਮਰ ਚ ਬਰਕਤ, ਸਿਹਤ ਚ ਬਰਕਤ, ਇਮਾਨ ਚ ਬਰਕਤ, ਪੱਕਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਜਾ। ਔਰ ਜਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ, ਜਲਦੀ ਮਦੀਨੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਠਰਿਆ, ਮੈਂ ਲਾਣੇ 10-15 ਮਿੰਟ, ਪਰ ਤਵੱਜੋ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਬੋਲੀ ਸਮਝ ਨਾ ਵੀ ਆਵੇ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਵੀ ਕਹਿਣ। ਅੱਜ ਹੀ ਬਾਬਾ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ ਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਸੋਹਣੀ ਮਹਿਫਲ ਸਜੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗੋ ਬਹਾਰ ਬਣਾਵੇ। ਚੂੰਕਿ ਨਾਲ ਉਰਸ ਪਾਕ ਦੀ ਵੀ ਮਹਿਫਲ ਵੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਪਾਕ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਹਦੀਸ ਹਰ ਸੁੰਨੀ ਪਕਾਵੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਜ਼ਾ ਤਹੈਯਰਤੁਮ ਬਿਲ ਉਮੂਰ ਫਸਤਈਨੂ ਬਿ ਅਸਹਾਬਿਲ ਕਬੂਰ। ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪੇਸ਼ ਆਵੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਣਾ, ਰੱਬ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਹੱਲ ਕਰ। ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਬਹਿਣਾ ਹਦੀਸਾਂ ਹੀ ਸੋਹਣੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬਰੇਲਵੀ ਸਲੋੜੇ ਮਲੋੜੇ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਸੁੰਨੀ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹਦੇ। ਔਰ ਇੱਦੂ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਦੂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਦਿਲ ਦੀ ਤਖਤ ਤੇ ਲਿਖਣੀਆਂ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਬੇਈਮਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ, ਵਾ ਇੱਜ਼ਤ ਕਾ ਆਨਾ ਉਗਵਿ ਨਾਸ ਮਾਦਾਮਤ ਅਰਵਾਹੁਹੁਮ ਫੀ ਅਜਸਾਦਿਹਿਮ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਰੂਹ ਤੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਵਿੱਚ ਰਹੇਗੀ, ਮੈਂ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਫੈਸਲਾ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ, ਵਾ ਇੱਜ਼ਤੀ ਵਾ ਜਲਾਲੀ ਵਾ ਇਰਤਫਾਏ ਮਕਾਨੀ ਮਾ ਉਜ਼ਾਲੋ ਅਗਫਿਰ ਲਹੁਮ ਮਸਤਗਫਿਰੂਨੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ, ਬੁਲੰਦ ਮਕਾਮ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਿੰਨੇ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੰਗਦੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੀ ਰਹਾਂਗਾ। ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਮੰਗਣ 'ਚ ਕਮੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਦੇ ਬਖਸ਼ਣ 'ਚ ਕਮੀ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਟਿੱਲ ਲਾਣੇ ਕਿ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਨਾ ਬਖਸ਼ੀ ਜਾਵੇ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਰੁਕਣਾ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗੀ ਜਾਓ, ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਸਦਕਾ ਰੱਬ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਫਿਰ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਯਕੂਲ ਲਬਦੋ ਯਾ ਰੱਬੇ ਇਗਫਿਰ ਲੀ ਕਦ ਅਜ਼ਨਬਤੋ। ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ। فَتَقُولُ الْمَلَائِكَةُ يَا رَبِّ لَيْسَ لِذَلِكَ أَهْلٌ। فرشتے کہندے یا اللہ اینوں نہ بخشی، اے کِنّی واری گناہ کردا ہے، توبہ کر لیندا ہے پھر بھن چھڈدا ہے، اینوں حالی بھی بخشے گا؟ اللہ فرماندا ہے فرشتے او کیوں نہ بخشاں؟ کہن لگے لَيْسَ لِذَلِكَ أَهْلٌ، اے بخشش دے قابل نہیں۔ اللہ فرماندا ہے وَلَا کِنّی أَهْلٌ لِذَلِكَ، اے بخشے جان دے قابل نہیں، میں خدا تے بخشاں دے قابل۔ میرے سمے تواڈے ساڈے بچے مرشد سونے 25-25 سال زندگی ود جاوے جدی سبحان اللہ دی آواز اچھی ہو، تے جڑے مدینے پاک جان جنہاں دا ٹکا نکلے، باقیاں نو اللہ کرے ایتھے ہی سونے دا دیدار نصیب۔
اس والیم تے رکھو گے تے سبحان اللہ پھر تقریر ہوے گی. تے تسی دند گھٹ بھی لاؤ نا میں پھر بھی سبحان اللہ کہلا لینا. سبحان اللہ. گنگے دی بھی مجبوری ہے, ڈورے دی بھی مجبوری ہے, تے رن مرید دی بھی مجبوری. باقی سبحان اللہ قول تو. امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرماندے لکل شیء طہارت و غسل و طہارت قلوب المؤمنین من الصداع الصلاۃ علی. سرکار فرماندے کپڑا پلیت ہوے پانی نال پاک کرو, برتن پلیت ہوے پانی نال پاک کرو, بدن پلیت ہوے پانی نال پاک کرو, دل پلیت ہوے میں محبوب دے درود نال پاک. سبحان اللہ. معلوم ہویا انہاں دے دل پاک نے جڑے محبوب دا درود و سلام. مولویاں نے درود ڈکیا رب دعا ڈک لئیے, انا کہ اساں بانگ نال درود نہیں پڑھنا, رب اشارہ دیتا جی میں تواڈی قبر تے جنازے تے دعا ہی منگی من دیتی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. انہاں دیاں قبراں تے جنازے تے دعا منگی جاندی ہے جیڑے محبوب دا درود و سلام پڑھ. اچھا ویسے تسی بھی کچھ سیانے ہو گئے, او بھی تیز ہو گئے, پر گھٹ تسی بھی کوئی نہیں. پہلے صرف دعا نہ منگدے, ہن آخدے نے بھائی ایک پاسے سلام پھیرے نا تسی میت دی چار پائی چوک کے نہ دوڑ جانا, شاید پیچھے کوئی دعا منگدا ہوئے تے باویں منجی ایک کلے تائیں اپڑ ونجے سنی بھی کسے صوفی نو پھاد کے پیچھے دعا منگائی. آندے رہندے نے جڑے خواب بھیڑے, دانے آخدے ہندی اونا دی تعبیر چنگی, بعض بندے دلان دے ہوندے بھیڑے پر ہوندی انہاں دی اتوں تصویر چنگی, بعض پھل کھان دے ہوندے کوڑے پر ہوندی انہاں دی تاثیر چنگی, چنگا اس نوں آکھے حافظہ جس بندے دی ہووے اخیر چنگی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اٹھی وہ سائیں سبحان اللہ کہلانا ہے, راتی ستے پہ بھی پھل دے پہ ہو تو منہ چو سبحان اللہ ہی نکل, امی بھی خوش ہو جاوے کہ سونے دی محفل گیا نیندرے چی رب دے ذکر نو جڑے. بیٹھے ہو گلا میری بڑیاں سادیاں سادیاں پر دل دی تختی تے لکھنیاں. میں پھر سید صاحب نو حدیث پیش کر, لوگ شعر نظرانہ کر دیں, میں سونے نو اج حدیث ہی نظرانہ کرنا. امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمان دین انتما سیدا شباب اہل الجنہ و قرۃ اعین اہل السنہ. حضور فرمایا حسن حسین تسی جنتی جواناں دے سردار بھی ہو, اہل سنہ دی اکھاں دی ٹھنڈک. نہیں چل سائی میں پھر حدیث پڑھی. امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام نے دعا دے ہاتھ چکے, اللہم انی احبہما فاحبہما واحب من یحبہما. اے اللہ میں حسن حسین نال پیار کرنا, مولا تو بھی انہاں نال پیار کر, جڑا میرے نواسیاں نال پیار کرے تو انہاں نال بھی پیار. مجھ دو دج پانی رلان دی بولو, اے او ڈنگر ہو کے نہیں رلان دا, تو بندہ ہو کے ٹھوکی بیٹھا کوئی تا تو ہی ہے یار. اے رب دے نور اج پانی ملانا ہے او بیٹھے ہو سلے اڑے والی قوم. میں پھر حدیث پڑھ رہا,
سبحان اللہ کہو گے تو پڑھو. قیامت والے دن پل سراط تو بندے بھی ننگ دے پے ہون گے تے مولوی بھی. اللہ نے حکم دینا ہے واقفو ہم, اے قرآن دی آیت ہے, روک لو انہاں, انہم مسئولون, یقینا انہاں کول سوال ہونے. اگو فرشتے اکسن بے نیاز جو ہوئوں, اے مولوی کیڑا اوکھا کم دا ہویا پل سراط دے آدھے چ پہنچیا ہے, ہن پل تے کھڑا کر کے کی پوچھنا ہے. اللہ فرمائے گا ان ولایت علی, اس ملا کول پوچھو میرے علی نو ولی بندا ہے کہ نہیں. ترمذی شریف سیاستہ دی بڑی ادق کتاب ہے حدیث دی, اصول حدیث دے لحاظ نال سیاستہ دے وچوں ترمذی شریف بڑی مشکل کتاب ہے. او دے وچ حدیث موجود ہے, حضرت ابو سعید خدری پاک فرماندن, انا کنا نعرف المنافقین ببغضہم علی ابن ابی طالب. مدینہ پاک دے اندر کچھ بندے بیٹھے ہوندے, اسی ویکھنا ہوندا کہ نمبر کیڑا ہے, ایک نمبر ہے یا دو نمبر, اسی علی دے نام دا نعرہ لاندے, جے متھے تے وٹ پیا جاندا دو نمبر جے خوشی آندی. ایک اور حدیث, بچے بھائی بچے, محفل دا آداب برقرار رکھنا ہے, میں موٹی زبان دا جٹ بندہ, موٹیاں ہی گلاں کرنیاں. ایک جٹ کسان سچا سیابی میرے محبوب دا, حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار نے ویکھیا انہاں دے ہتھاں دے اتنے چھالے تے زخم بنے ہوئے. سعد جی حضور کی ہوئے, سونے کئی چلانے تے چھالے بن دین پھر پھس جاندے تے زخم بن جاندے. فقبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدہ, حضور نے سیابی دے ہاتھ نو چوم لے, تے نال سونے نے فرمایا ہاذ ہی یدن لا تمسو ہنار, اس ہاتھ نال تو رزق حلال کمایا ہے, اگ اے دے نیڑے نہیں آ سکدی جو تو حلال. حضرت انس رضی اللہ تعالی حدیثہ کلیجہ ٹھار دیاں بھائی جی, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے میرے محبوب دا سچا سی آدھی, اونا دے غلام سن حضرت ثابت بنانی, او حضرت انس پاک دیاں اکھاں چم دے, اکھاں نو بوسا دے, صحابی فرمان دے انس, حضرت انس فرمان دے ثابت اے کی کرنا ہے, انہیں کہ سونے ہیں تسی چپ رہو, این اللہ تین رعاتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اینا اکھا نے رسول پاک دا دیدار کیتا ہے. میں ان اندازہ کرو بھئی مولوی حضور دا نا نہیں چمن دیں دے, تابعی صحابی دیاں اکھاں چمی جان. ایک اور حدیث پڑھ دے چاس آندی, ایک سادی گل بھی کر دیا جے سبحان اللہ کہیں دی. ابا جی دی کول خانی تے وی دے گاں ٹھوکی کھلوتے نہیں. میں کہا کیوں, کہنے لگے ابا جی دا کانڈ, ابا جی دی کانڈ پچھان رہے ہیں جی. میں کہا منہ تے چنگا پچھانے ہیں, جیندیاں پیو نو 500 دوائی دا نہیں دیندا, مرن تو بعد وی دے گا. پانچ دیگا نال کول خانی کری جے کسی نے کیا, بھئی کول خانی نہیں ہوئی تو میں نو گوگو دے میں 15 دیگا دا 60,000 تقریباً بندہ ہے, ماں باپ دی تلی تے رکھ کوئی سکھ دا ساتھ لے. یہ جڑی تواڈی سبحان اللہ ڈلی ہے, میں نو معلوم ہوندا بھئی تساں مرن تو بعد 20 دیاں 25 کر سکدے ہو, جیندیاں ماں پیو نو 1,000 روپیہ دیندیاں جان نکل دی ہے بھائی. ایک شعر پڑھ دیاں جیڑا میرے علم تو بھی اچا ہے, ہے بڑا مزے والا تے میرے کول پڑھیا نہیں جانا لیکن میٹھا بڑا ہے, ماکھی تو بھی میٹھا ہے, تے سونے سید دی نظر کر رہے ہیں. کیا سوار دوش نبی کو حسین کہتے, سکون قلب علی کو حسین کہتے,
وڈا کنجوس ہوے گا جڑا سبحان اللہ نہیں کرے. سکون قلب علی کو حسین کہیں قدم قدم پہ کیا ذرا توجہ قدم قدم پہ کیا قربان شہزادوں کو. قدم قدم پہ کیا قربان شہزادوں کو شہادتوں کے سخی کو حسین مولوی کولو 5000 مسیح دا منگ جیند نکل دیئے. ملا جی تسی ٹکیاں دے سخی نہ ہوئے. میرا حسین علی اکبر دا سخی، علی اصغر دا سخی، اونو محمد دا سخی، سونے قاسم دا سخی، سونے حضرت عباس شاہ. یہ تر اللہ پڑھو چاہ جیڑا پڑھے تے جی دی آواز اچھی ہو گئی ہوتا انشاءاللہ نمبر نکلے. شہادتوں کے سخی کو حسین گونج پا دے. شہادتوں کے سخی کو حسین سکون قلب علی کو اچھا مزے دی گل یہ ہے کہ پچھلے سال انہاں دنوں دے اندر ایو شیر سلطانی صاحب تے میں حسین پاک دے روضے تے بہ کے عراق وچ پڑھے. سبحان اللہ علی بھی سبحان اللہ حق نہیں بنے. سبحان اللہ ایک گل پھر تواڈے نال کر رہے ہاں جو سبحان اللہ کہیں. سبحان اللہ قسم خدا دی جیڑا رسول پاک دا ذکر نہ کرے او دا جنت وچ حصہ ہی کوئی. سچی حدیث ہے بے نیال فرماندا ہے محبوب من ذکرنی ولم یذکر کا فلیس لہ نصیب فی الجنہ. میرے محبوب جیڑا میں خدا دا ذکر کرے تے محبوب دا ذکر نہ کرے میں او دا جنت وچ حصہ رکھے ائی کوئی نہیں. ایک گل بڑی اوکھی جئی جیڑی پچنی کوئی نہیں لے تے مکرنی ضروری ہے. مینو پتا نہیں پچنی تو میں بھی سونے پیران دے سید قدم قدمان دیوں چومن واسے سید دے تو سونے دی زیارت واسے بارو بارو چلا جا سا ادھے منہ نہ کرے سا آج پچانی پہ. حرام کھان والے نو نیند نہیں آندی. یہ چپ ہو گئے کو خیر ہے. حرام کھان والے نو نیند پھلاں دی سیجے بنگلہ کوٹھی مربے چے 24 گولیاں نشے دیاں دبی پیئی پاسے پرتے اندہ ڈرائیور نو آدھا گڈی کاٹو میں نو ڈپریشن ہوئی پہ مکہ ہور حرام دبو تے حلال کھاون والا بھاوے منجی دی ڈاونی کوئی نہیں. عشاء پڑھ کے ستا ہے تہجد لے جا آنکھ کھل تے حرام کھاون والے نو ہرنی نہیں پچدی. تتر مرغ بٹیر بھنے پہن کے چک لو میرے پیٹ درد مکہور حرام دا. اے جڑے حلال کھاون والے سرکار دے غلام بیٹھے نہیں اے جناب 4 پراٹھے مکھن دے سویر نال اچار نال کھا کے دوپہراں دے مول ٹکر نوں جوڑے اے اونوں ہرنی نہیں پچی تینوں پراٹھے اچار نال پک گئے حالی وی نہ شکرا پھردا ہے کہ رب مینوں غریب رکھے. بس کریے حرام کھاون والے دا لندن تورا ٹیسٹ کوئی نہیں. تے جڑے آپا حضور دے غلام حلال کھان والے سید دا صدقہ انہاں دے اُتے رب دا ایڈا کرم ہے بھائی اول تا بخار چڑھدا نہیں تے چڑھے صحیح تا اٹھ اٹھ دے دوائی نہیں لیندا اک اک کے بخار چھوڑ جاندا پئی
زیادہ کرے سی تے روپیے دی ڈسپرین لئی سی پانی اچ گھول کے اُتوں دودھ پتی کی دے گیا بخار تے کی دے گیا کچھ اونوں لکھاں کروڑاں نال شفا نہیں ہوئی رب دے نہیں نوں روپیے نال شفا دتی حالی نہ شکرا پھر دئی بے نیاز فرماندا فذکرونی میں تا صدقہ سید دا پھر خیرات پہ منگنا با اے جڑے بچے بیٹھے ہو نا معصوم تسی جا کے گھر ماواں نوں صبح کو کہ چشتی راتی آ گیا کہ امی جن تک قرآن دی تلاوت نہیں کرے گی اساں تیرے ہاتھ دی روٹی کھانی ناراض ہو گئے ہو ہو ہی ویسو تو میں کو دانے لے رہے تھے ایک دن ناشتہ لیٹ ہو جاوے تل اور چاہ کے سوانی دیا پسلیاں پھلنی کھلو طبیبی دیا ناشتہ تیار نہیں ہے دفترے لیٹ ہو جانا میں ان کو واری ہوں او کدی یہ ہی پوچھی آئی جو فجر دی نماز ہی پڑھی ہے یہ ہی ناشتہ چاہیے امی پابندی لگا دے اور تحفہ لے جا سونی محفل چو گھر والی نو کہے کہ فجر دی نماز پڑھ کے آٹا گون قرآن دی تلاوت کر کے کھانا پکا اور درود پاک پڑھ کے دسترخوان تے کھانا لا اولاد فیکس بک تے ویلڈ نہ اسی تیرے قدم چوم سبحان اللہ ناراض ہو تو بس کر دینے سبحان اللہ راضی ہو تو میں پھر حدیث پڑھ سبحان اللہ کلیجہ ٹھار دیا سونی حدیث امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرما دین حب ابی بکر یوجب الغفران حضور فرمان دین میرے ابو بکر دی محبت اللہ دی بخشش نو واجب کر دیئے حب عمر یمحل عصیان میرے عمر دی محبت والے گناہوں نو مٹا دین دیئے حب عثمان یقبل ایمان میرے عثمان دی محبت والا ایمان مضبوط کر دیئے حب علی یخمد النیران میرے علی دی محبت جہنم دی اگ بجھا سبحان اللہ دلہ سبحان اللہ میں پھر حدیث پڑھا سبحان اللہ تو پانچ سات منٹ میں اور لانے امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمان دے توبہ لمن رانی و آمن بی و توبہ سبع مرات لمن لم یرانی و آمن بی حضور فرمان دے جنہ میں انہوں ویکھ کے منے ہیں اونا واسطے ایک خوشی جنہ بن ویکھ کے منے ہیں سات خوشیاں ہونا سبحان اللہ پڑھ دیاں دو تین حدیثاں اور پڑھ سونے پیر نے انشاءاللہ تہجد لے میں دعا دینی ہے میں صدقہ نہ سجدہ نہ کھاندا پیندا پھر دا امام الانبیاء نبی پاک علیہ السلام فرمان دے انا حزکم من الانبیاء و انتم حزی من الامم حضور فرمان دے ساریاں امتاں چو تسی میرے حصے چاہو سارے نبیاں چو میں تو ہاڑے حصے اندر سبحان اللہ جیو چشتی صاحب پھر سونی حدیث لیکن ایک چھوٹی جی سادی گالی کر لو نبی پاک علیہ السلام دے کول ایک اونٹ آ گیا اونٹ جان دے اٹھ جمل عربی جمل کہنے سونے کول آ گیا کہنے لگا سونے ہو مینو بچا لو نہیں تو مالک مینو چھری پھیر دے بہ جا مولانا عبد الغفور صاحب ازہروی رحمتہ اللہ تعالی علیہ سنیاں دے بہت بڑے عالم ہیں میں زیارت کیتی انہاں دی وہ فرماندے ہیں بھائی اٹھ دی عقل ہوندی ہے گٹیاں چ اس گٹے دی عقل والے نوں تو پتہ لگ گیا بھی نبی مشکل کشا ہے اس توڑے نوں آئی تے ہی پتہ نہیں لگا سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں جی تسی کوئی حدیث پڑھ دیو میں کہ تسی منن والے بن جاؤ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیف من سیوف اللہ دا لقب محبوب نے دیتا انہوں نے 300 جنگاں انہوں نے لڑیاں کنیاں 300 کسے ایک جنگ وچ بھی شکست نہیں کسے نے پوچھیا کہ سونیو انی طاقت کتھوں آئی ہے صحابی پاک نے سر تو کپڑے دی ٹوپی اتاری او دا دھاگا کھولیا وچ نبی پاک دی زلف دا وار سبحان اللہ نعرہ تکبیر